तीरगी में उजाला हमारा नबी, तीरगी में उजाला हमारा नबी, और रोशनी का हवाला हमारा नबी, रोशनी سے بالا بالا ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی سب سے اولا بحرِ غم میں کنارا ہمارا نبی اور چشمِ عالم کا تارا ہمارا نبی اور اپنے بزرگوں سے ہمیں ملا ہے کہ در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے بس بھیک لینے مدینے چلے جائیے مل کے ذرا کہہ لیں پتہ نہیں کس کی زبان سے نکلے حرف قبول ہو جائیں اور سب کی حاضری ہو جائے کہ بھیک لینے مدینے جائیے بھیک لینے مدینے لے جائیے اور کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون جام کوثر کوئی دم میں پیجے کے ہے اے نصیر اب ذرا غم نہ کیجے کے ہے غم زدوں کو رضا مجدہ
سے دو تین اشعار میرے ساتھ مل کے بابا سے بلند پڑھیے کہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اور نسبت کا احساس دیکھیے مل کے ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ سے تھاما ہے دامن تمہارا آقا جب سے تھاما ہے دامن تمہارا یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا مجھے حکم کیا گیا ہے ہمارا عقیدہ ہے ایمان ہے اور یہ سرکار کے کرم سے حضور نے عطا فرمایا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور جانتے ہیں
کیا کیتا ہے حضور؟ محبت سے ذرا کہیے حضور. تو حضور جانتے ہیں مل کے. ہر مصرے کے آخر میں میرے ساتھ پڑھیے. اللہ ہمیں اسی عقیدے پہ زندہ رکھے اور اسی پہ موت دے. حدود تائر صدرا قدموں میں بلا کے نوازتے ہیں, کسی کے پاس خود تشریف لا کے نوازتے ہیں, جیسے نوازنا چاہیں. مل کے محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. بلا ملا ہے وہ تو ہے یقین والا, شک والی اس میں بات ہی نہیں ہے. کون سا ہے؟ یقین والا ہے. محبت سے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ. میں اس یقین سے نکلا ہوں حاضری کے لیے. اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے. بلاک کے جو اہل محبت ہیں ان سے آشنائی میری پرانی ہے اور ان کا ذوق بہت بلند ہے اور ہمیشہ یہاں پہ آ کے مسرت ہوتی ہے. سب بھی تشریف فرما ہے. مل کے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ. میں اس یقین سے نکلا ہوں حاضری کے لیے کہ میرے سفر دادا حضور جانتے ہیں. میرے سفر کا ارادہ حضور حاصل کلام شفاعت کریں گے چن چن کر بروز حشر. شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک
غلام کا چہرہ ہر ایک غلام کا چہرہ ہاتھوں کو بلند کرتے ہوئے سب پڑھ لیں ہر ایک غلام ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. ہمارے بزرگوں کا عقیدہ ہے کہ آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے, قیامت میں اگر مان گیا تو. حضرت کی نظر شیخ کرتے ہوئے اختتام کی طرف بڑھتا ہوں. شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں پہنچ کے صدرہ پہ روح اللمی یہ کہنے لگے پہنچ کہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں اور سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے سکھائی بات یہ سرور جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر سنرا مہربان ہے حق تعالی جس طرح دیکھو اجالا کیونکہ آ گیا ہے کملی والا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب گنج بخش فیضِ
آلے رسول